تو رہا بالت ذکر دے راہے ہوں. جسے اقبال کہتے ہیں کہ وہ دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا. جو عام ذروں کو جن کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, معاشرہ جن کو کوئی ترجیح کوئی حیثیت دینے کو تیار نہیں ہوتا, وہی چیزیں جب عشق مصطفیٰ سے مس ہو جاتی ہیں تو وہ عام نہیں رہتی, وہ خاص ہو جاتی ہیں. اس کا یہ جو بنیادی اقبال نے کہا ہے کہ غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ, وہ لوگ جو غبار راہ سمجھے جاتے تھے, جن کو اڑا دو غبار راہ کی طرح, بے حیثیت بے اوقات ہیں وہ غبار راہ کی طرح, اقبال کہتے ہیں کہ ان کو انہوں نے فروغ وادی سینہ بخشا. اور وادی سینہ وہ مقام ہے جہاں موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی تجلیات نصیب ہوتی ہیں.